बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात और वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। क्या कमर्शियल ड्राइवर का इकामा साए खास में तब्दील किया जा सकता है? सऊदी अरब में गैर मुल्की कारकुनों को बुनियादी तौर पर दो जुमरों में तकसीम किया जाता है। तिजारती इदारों में काम करने वाले कारकुन और इनफरादी शहरियों की जेर कफालत मुलाजमत करने वाले अफराद। शहरियों की जेर कफालत काम करने वाले कारकुनों को अमाला मंजिलिया कहा जाता है, जिसे उर्दू में घरेलू मुलाजमीन कहते हैं। ऐसे कारकुनों की इकामा फीस कम होती है और उनका बराह रास्त ताल्लुक लेबर ऑफिस से नहीं होता है। तिजारती इदारों के मुलाजमीन की इकामा फीस ज्यादा होती है और उनकी मंजूरी वजारत इफरादी को तो समाजी बहबूद आबादी से ली जाती है, जिनके इकामे के इजरा से कबल वर्क परमिट बनाए जाते हैं। सऊदी महकमा पासपोर्ट जवाजात से ट्विटर पर एक शख्स ने सवाल किया है कि क्या कमर्शियल ड्राइवर की कफालत घरेलू ड्राइवर के तौर पर की जा सकती है। इसके जवाब में जवाजात का कहना था कि कमर्शियल ड्राइवर के इकामा को साए खास में तब्दील करने की इजाज़त नहीं है। ऐसे अफराद जो कमर्शियल ड्राइवर होते हैं, इन्हें घरेलू ड्राइवर के इकामा पर तब्दील नहीं किया जा सकता है। वाज़ेह है कि मुमलिकत के कानून के मुताबिक तिजारती इदारों में काम करने वाले गैर मुल्की कारकुन वजारत इफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद आबादी के तहत आते हैं। उनके वर्क परमिट के इजरा के लिए सऊदीयाइजेशन के कानून को मद्देनजर रखा जाता है। ऐसे शोबे जो सऊदियों के लिए मखसूस हैं, उन पर गैर मुल्की काम नहीं कर सकते हैं। ममनुआ शोबे जिन पर सिर्फ सऊदियों को काम करने की इजाजत है, उनके लिए गैर मुल्कियों को वर्क परमिट जारी नहीं किए जाते हैं। बाज़ शोबों में सऊदीयाइजेशन का तनासुब मुकर्रर होता है, जबकि बाज़ ऐसे शोबे जिनके लिए सऊदी कारकुन मौजूद होते हैं, इनमें गैर मुल्की कारकुनों को मुलाजमत नहीं दी जाती है। घरेलू मुलाजमीन जिनमें फैमिली ड्राइवर, चौकीदार, हाउस नर्स, खानसामा और खादिमा वगैरह शामिल हैं, ये मुलाजमीन अमाला मंजिलिया के जुमरे में आते हैं। घरेलू मुलाजमीन के इकामों का इजरा और उनकी तजदीद बराह रास्त महकमा जवाजात से की जाती है, जिससे वजारत इफरादी क़ुव्वत का ताल्लुक नहीं होता है। मज़कूरा शोबों में आने वाले कारकुनों के इकामे की सालाना फीस भी कम होती है, जिसकी वजह से इन्हें कमर्शियल इदारों में तब्दील नहीं किया जा सकता। एक और शख्स की जानिब से सवाल पूछा गया है कि कारकुन को 5 बरस कबल हुरूब की वजह से डिपोर्ट किया गया था, उसे दोबारा बुलाने का कोई तरीका है या नहीं। जवाजात के कानून के मुताबिक वो गैर मुल्की कारकुन जिन्हें मुमलिकत से किसी भी वजह से डिपोर्ट किया जाता है, इन्हें सऊदी अरब के लिए ताहयात ब्लैक लिस्ट कर दिया जाता है। ऐसे अफराद जिन्हें डिपोर्ट किया जा चुका हो, वो नए कानून के तहत सऊदी अरब में किसी भी वर्क वीजे पर दोबारा नहीं आ सकते हैं। अलबत्ता ऐसे अफराद को सिर्फ हज या उम्रा वीजे पर आने की इजाजत होती है। वाज़ेह है कि बाज़ अफराद का ये ख्याल है कि चूंकि ब्लैक लिस्ट का कानून हाल ही में मंजूर हुआ है, इसलिए उसका इतलाक माजी में डिपोर्ट होने वालों पर नहीं होता, तो ये तसव्वुर गलत है। जवाजात की जानिब से मुतादिद बार इस हवाले से वजाहत की जा चुकी है कि डिपोर्ट होने वालों के बारे में मंजूर शुदा कानून के तहत इन्हें ताहयात ब्लैक लिस्ट किया जाता है। माजी में जिन अफराद को डिपोर्ट किया जाता था, उनके लिए ममनुआ मुद्दत का भी तयन कर दिया जाता था। ऐसे अफराद को मखसूस मुद्दत के दौरान मुमलिकत आने की इजाजत नहीं होती थी। महकमा ज़कात, टैक्स एंड कस्टम अथॉरिटी ने सऊदी अरब आने वाले मुसाफिरों को मुत्तला किया है कि वो खलीजी ममालिक के मुश्तरका कवानीन के मुताबिक अपनी कीमती अशिया के बारे में महकमा कस्टम को मुत्तला करें। महकमा कस्टम के हवाले से मजीद कहा गया है कि खलीजी ममालिक के मुश्तरका कस्टम कवानीन के मुताबिक मुमलिकत आने वाले मुसाफिरों पर लाजिम है कि वो अपने साथ लाई जाने वाली ऐसी अशिया जिनकी मालियत 3000 रियाल से जायद हो, उसके बारे में महकमा कस्टम को मुत्तला करें। ऐसी अशिया जिनकी मालियत 3000 रियाल से जायद होगी, उन पर कानून के मुताबिक कस्टम वसूल किया जाएगा। बयान में मजीद कहा गया है कि मुसाफिरों को चाहिए कि वो कस्टम ऐप या वेबसाइट पर अपने सामान के बारे में दिए गए फॉर्म में इंदराज कराएं। दूसरी जानिब ट्रैवलर्स अथॉरिटी की जानिब से मुमलिकत आने या जाने वाले मुसाफिरों को कवानीन के बारे में आगाह करते हुए कहा है कि मुसाफिरों के लिए लाजमी है कि वो कस्टम में 60,000 रियाल नकद या उसके मुसावी दीगर करंसी
کرنسی یا قیمتی دھاتیں جو ان کے پاس ہیں ان کے بارے میں بھی محکمہ کسٹم کو آگاہ کریں۔ علاوہ ازیں ایسے مسافر جو اپنے ہمراہ ایسی اشیاء لاتے ہیں جو کسٹم قوانین میں شامل ہیں، انہیں بھی چاہیے کہ وہ ان اشیاء کے بارے میں حکام کو مطلع کریں۔ اتھارٹی کا مزید کہنا تھا کہ وہ مسافر جو اپنے سامان کے بارے میں کسٹم کو آگاہ نہیں کرتے، اس صورت میں برآمد ہونے والے سامان کی مجموعی قیمت پر 25% جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ دوسری بار بھی ایسا ہی عمل دہرائے جانے پر جرمانہ 50% کر دیا جائے گا۔ اگر مسافر کے بارے میں یہ شک ہو کہ وہ منی لانڈرنگ میں ملوث ہے، اس صورت میں اس کا تمام سامان ضبط کر کے کیس پروسیکیوشن کے ادارے کو ارسال کر دیا جائے گا۔ محکمہ کسٹم نے قوانین کے بارے میں مکمل آگاہی کے لیے اپنی ویب سائٹ پر تفصیلات درج کی ہیں جن سے استفادہ کیا جا سکتا ہے۔ سعودی کسٹم قوانین کے مطابق بیرون ملک سے آنے والے مسافر زیادہ سے زیادہ 200 سگریٹ لا سکتے ہیں۔ کسٹم قوانین کے مطابق تمباکو نوش افراد کے لیے حقے میں استعمال کرنے والا 3 کلو تک تمباکو لانے کی اجازت ہے۔ کسٹم قوانین کے مطابق مسافروں کے پاس 200 سے زیادہ سگریٹ یا 3 کلو سے زیادہ حقے میں استعمال ہونے والا تمباکو لانے کی صورت میں اسے ضبط کر کے کسٹم ڈیوٹی عائد کی جاتی ہے۔ واضح رہے کہ سعودی عرب میں نسوار ممنوع ہے اور اس پر پابندی عائد ہے، اس لیے مسافروں کو چاہیے کہ قوانین پر سختی سے عمل کریں تاکہ کسی قسم کی مشکل صورتحال کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ مسجد نبوی ریاض الجنہ کی زیارت 27 رمضان سے 2 شوال تک معطل۔ سعودی عرب میں مسجد نبوی کی انتظامیہ نے کہا ہے کہ رمضان کے باقی ماندہ ایام اور عید الفطر کے ابتدائی دنوں میں مسجد نبوی ریاض الجنہ کی زیارت عارضی طور پر معطل کی گئی ہے۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق مسجد نبوی کی انتظامیہ نے فیصلے کی وضاحت کرتے ہوئے کہا ہے کہ 27 رمضان بمطابق 28 اپریل سے 2 شوال 3 مئی 2022 تک ریاض الجنہ کی زیارت معطل کی گئی ہے۔ یہ فیصلہ زائرین اور نمازیوں کی سلامتی کے پیش نظر کیا گیا ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ مسجد نبوی کی انتظامیہ چاہتی ہے کہ زائرین سہولت اور آسانی کے ساتھ زیارت کریں اور انہیں مسجد نبوی میں زیارت کا موقع بہتر شکل میں مہیا ہو۔ مسجد نبوی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ رمضان کے دوران مسجد نبوی میں حاضری اور ریاض الجنہ کی زیارت سے لاکھوں افراد نے فائدہ اٹھایا ہے۔ تراویح، تہجد اور عید الفطر کی نماز میں شرکت کے خواہش مندوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے۔ اسی تناظر میں ریاض الجنہ کی زیارت عارضی طور پر بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ عید الفطر پر سعودی عرب اور مشرق وسطیٰ کے لیے 22 اضافی پروازیں۔ ایمریٹس ایئر لائن عید الفطر کی آمد کے پیش نظر مملکت کے 7 شہروں اور مشرق وسطیٰ کے لیے اضافی پروازیں چلا رہی ہے۔ عرب نیوز کے مطابق ایئر لائن کے شیڈیول میں 22 نئی پروازوں کا اضافہ کیا جا رہا ہے جن میں اضافی نشستیں بھی ہوں گی۔ مزید پروازوں میں A380S اور بوئنگ 777S بھی شامل ہوں گی جن کو 28 اپریل سے 8 مئی تک سعودی عرب کے شہروں کے علاوہ کویت، بیروت اور عمان کے لیے چلایا جائے گا۔ اسی طرح سعودی عرب میں ریاض سے باہر اور اندر طلب کو پورا کرنے کے لیے 2 اور 8 مئی کو 2 اضافی پروازیں بھی چلائی جائیں گی۔ ختم قرآن کی دعا رمضان کی 29ویں شب کو تراویح میں ہوگی۔ سعودی عرب میں حرمین شریفین انتظامیہ کے سربراہ اعلیٰ شیخ ڈاکٹر عبد الرحمن السدیس نے کہا ہے کہ اس سال مسجد الحرم اور مسجد نبوی میں ختم قرآن کی دعا 29 رمضان کی شب کی تراویح میں ہوگی۔ اعلیٰ قیادت نے یہ فیصلہ مسلمانوں کے مفاد، ان کی سلامتی کی خاطر کیا ہے۔ حرمین انتظامیہ ویب سائٹ کے مطابق ڈاکٹر عبد الرحمن السدیس نے کہا ہے کہ رمضان کی 27ویں شب کے موقع پر مسجد الحرم میں زائرین کی تعداد رمضان کے آخری عشرے کی ہر رات سے زیادہ تھی۔ ان کی سلامتی اور آرام کے تمام انتظامات کیے گئے تھے۔ انہوں نے زائرین سے کہا ہے کہ وہ ایک دوسرے کا خیال رکھیں، نرمی سے پیش آئیں اور سکون سے کام لیا جائے۔ مسجد الحرم کے آداب کی پابندی کی جائے۔ زائرین عمرے کے دوران فوٹوگرافی سے گریز کریں۔ وزارت حج و عمرہ۔ سعودی وزارت حج و عمرہ نے کہا ہے کہ زائرین خانہ کعبہ کا طواف اور صفا و مروہ کی سعی کرتے ہوئے فوٹو اور ویڈیوگرافی سے گریز کریں۔ یکسو ہو کر عبادت کی جائے۔ حد سے زیادہ فوٹوگرافی عبادت کے ماحول کو متاثر کر رہی ہے۔ وزارت حج و عمرہ نے ٹویٹر پر بیان میں کہا ہے کہ مسجد الحرم میں عمرے کے دوران فوٹوگرافی عبادت میں خلل پیدا کر رہی ہے۔ فوٹوگرافی کے دوران قریب سے گزرنے والوں کی روحانی کیفیت متاثر
ہوتی ہے۔ وزارت حج عمرہ کا کہنا ہے کہ جو لوگ زائرین میں فوٹوگرافی اور ویڈیو میں دلچسپی رکھتے ہوں ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ طواف السعی اور نماز کے دوران دوسرے زائرین کی پرائیویسی کا خیال رکھیں اور انہیں الجھن میں نہ ڈالا جائے۔ وزارت حج عمرہ نے رمضان کے آخری عشرے میں ازدحام کے پیش نظر زائرین کو مشورہ دیا ہے کہ وہ نئے ماسک کا استعمال کریں، طواف اور سعی میں تیزی نہ دکھائیں، مسجد الحرم میں زیادہ سامان نہ لایا جائے۔ یہ تھیں اب تک کی عام خبریں۔ اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔